السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج مکہ میں صبح صبح بہت تیز بارش ہونے لگ گئی ہے اور یہ ہمارا دوسرا دن ہے مکہ میں. کل پہلا دن تھا اور آج دوسرا دن ہے. اوپر دیکھیں کتنے پیارے بادل آئے ہیں اور ابھی صبح صبح بہت تیز بارش ہو رہی تھی یہاں پہ. ابھی ہم لوگ جمعے کی نماز کے لیے جا رہے ہیں اور اس طرف آ جائے. یہ مکہ کی سب سے زیادہ بزی اسٹریٹ ہے اور جمعے کے وقت دیکھیں یہاں پہ کتنا رش ہے. ابھی یہاں پہ 9:45 ہو رہے ہیں. 9:45 رش بہت زیادہ ہے آج یہاں پہ. جی دکانیں وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا
أستغفر الله.